بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم کرتے ہیں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل پر۔ دوستو، آپ سبھی لوگ جانتے ہو کہ یہاں سعودی ایئرپورٹ سے ہمارے کچھ بندے مطلب پاکستانی ورکر کو یہاں سے ریٹرن کیا گیا ہے۔ اس کی بیسیکلی وجہ کیا ہے، اور اگر آپ بھی آنا چاہتے ہو، مطلب فیوچر میں آپ نے دبئی میں آنا ہے یا سعودی عرب میں آنا ہے، یا پھر ابھی کے لیے تیار ہو، تو آپ اس سے کیسے بچ سکتے ہو؟ تو دوستو، سب سے پہلے اگر بات کی جائے تو یہاں پہ آپ کو صرف اور صرف ویکسین کے حوالے سے بتایا جاتا ہے کہ مطلب آپ کی ویکسین ڈوز کمپلیٹ ہیں تو آپ ایزیلی سعودی عرب میں آ سکتے ہیں۔ تو جی بالکل، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آپ نے اگر دو ڈوز لے رکھے ہیں، مطلب سعودی عرب سے ہی لے رکھے ہیں، تو آپ سعودی عرب میں آ سکتے ہو۔ آپ کے لیے کسی بھی طرح کی کوئی پابندی نہیں ہے، لیکن یہاں پہ آپ کو بتایا جائے کہ سعودی عرب میں ویکسین کے علاوہ ایک اور شرط بھی عائد کی گئی ہے، جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ آپ کی ویکسین ڈوز کمپلیٹ ہونے کے بعد آئی پی سی ایس ٹیسٹ بھی ہونا بہت ہی ضروری ہے۔ اگر آپ نے اس ٹیسٹ کی رپورٹ اپنے پاس نہیں رکھی، مطلب آپ کے پاس کسی بھی طرح کی کوئی رپورٹ نہیں ہے، تو یہاں سے آپ کو ریٹرن کر دیا جائے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینکس فار